انصاف صحت کارڈ بھی جاری کرنے کا فیصلہ وزیر اعظم کے 100 دن کے ویژن پر عمل درآمد کے لیے سینئر وزیر عبدالعلیم خان کوارڈینیٹر مقرر ملتان کے علاقے مدنی چوک میں واقع جمعہ بازار میں سہولیات کا فقدان روڈ پر لگے بازار اور غلط پارکنگ سے ٹریفک روانی میں مشکلات ڈپٹی کمشنر ملتان کہتے ہیں چار دیواری کے بغیر جمعہ بازار غیر قانونی ہے بازار کے نکات کی ذمہ دار محکمہ لوکل گورنمنٹ ہے ادھر بہاولپور میں بھی حکومتی سطح پر ماڈل بازار قائم عدم سہولیات کے باعث عوام کا ماڈل بازار میں رجحان کم ہونے لگا ملتان میٹرو کرپشن کیس میں نیب نے انکوائری کا دائرہ کار وسیع کر دیا ملتان ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن سے پراپرٹی کا ریکارڈ طلب پراپرٹی کا ریکارڈ پی ٹی ون کے ساتھ جمع کرانے کی ہدایت سرکاری جگہوں پر قابض لوگوں کو بھی مبینہ طور پر ادائیگیوں کا انکشاف شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری وفاقی حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فیصلہ آئی ایس پی ڈیزل کی قیمت میں 6.37 روپے پیٹرول کی قیمت میں 2.41 روپے فی لیٹر جبکہ مٹی کے تیل میں 40 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی فیصلے پر اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا نئے پاکستان میں ریلوے ملازمین کے پرانے تیور رحیمیہ خان ریلوے اسٹیشن میں ٹکٹ ماسٹر انشورنس کے نام پر مسافروں کو لوٹنے لگا ٹکٹ ماسٹر فی ٹکٹ پر 30 روپے اضافی لینے لگا اضافی پیسے لینے پر مسافر پریشان حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ رحیمیہ خان میں طاقتور پٹواریوں کے تبادلوں پر ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر آمنے سامنے اسسٹنٹ کمشنر ہدایت رضوان نے کئی سالوں سے ایک ہی علاقے میں تعینات 39 پٹواریوں کے تبادلے کے احکامات واپس لینے سے انکار کر دیا ڈپٹی کمشنر کی ہدایات پر اے ڈی سی آر نے تبادلوں کے احکامات منسوخ کر دیے 62 پٹواریوں کے سرکاری زمینوں پر قبضے میں ملوث ہونے کا خدشہ اور ڈی جی خان میں سابق وفاقی وزیر اور نون لیگ کے سینیٹر ٹیکس چوری میں ملوث قومی شاہراہ پر واقع شاندار ہوٹل اور کمرشل سینٹر ایف بی آر کی نظروں سے اوجھل زیتون ہوٹل ایف بی آر کے گوشواروں میں درج ہی نہیں تمام کاروبار کا ٹیکس ایف بی آر کو جاتا ہے ہوٹل کے معاملات چھوٹے بھائی دیکھتے ہیں ہوٹل مالک اسامہ عبدالکریم کا موقف